پولٹری فارمنگ سے مراد مرغیوں، بطخوں اور دیگر پرندوں کی افزائش برائے گوشت یا انڈوں کی پیداوار ہے۔ یہ زراعت کا ایک اہم شعبہ ہے جو دنیا بھر میں پروٹین کی فراہمی کا بڑا ذریعہ ہے۔ پولٹری فارمنگ کے ذریعے گوشت اور انڈوں کی پیداوار کو بڑھایا جاتا ہے۔ پولٹری فارمنگ میں درست نسل کا انتخاب ضروری ہے۔ برائلر کے لیے کوپ 500، داس 308، لیئر کے لیے ISA براؤن، لوہمن براؤن بائی لائن ہیں۔ پولٹری فارم کے لیے بہترین جگہ رہائشی علاقوں سے دور، صاف پانی اور بجلی کی دستیابی ہے۔ اچھی نکاسی کا نظام اور ٹرانسپورٹ کی سہولت ضروری ہے۔ سیلاب یا بارش سے متاثرہ علاقوں سے گریز کریں۔ پولٹری ہاؤسنگ کے 3 بنیادی نظام ہیں۔ ایک کھلا نظام ہے، فرش پر بچھائی گئی خشک گھاس یا بھوسا اور پنجرے میں مرغیاں رکھنا ہے۔ ہر نظام میں روشنی اور ہوا، درجہ حرارت اور صفائی کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ فارم کے لیے ضروری سہولیات میں چوزوں کے لیے بروئر ہاؤس، فیڈنگ اور وائرنگ سسٹم، دوا اور خوراک کا ذخیرہ، مزدوروں کے لیے علیحدہ رہائش اور کچرا ٹھکانے لگانے کا نظام ہونا ضروری ہے۔ چوزوں کی ابتدائی ہفتوں میں خصوصی نگہداشت، درجہ حرارت 32 سے 35 ڈگری سینٹی گریڈ سے شروع ہو کر ہر ہفتے کم کریں۔ پہلے 2 دن مسلسل روشنی اور آمد سے پہلے مکمل جراثیم کشی اور خوراک اور پانی فوری دستیاب ہو۔ چوزوں کے رویے پر نظر رکھیں، جمع ہونا سردی اور پھیلنا گرمی کی علامت ہے۔ کاربوہائیڈریٹس، پروٹین، چکنائی، وٹامنز، منرلز، اسٹارٹر، گروور، فنشر اور لیئر فیڈ کے مراحل اور دانہ وغیرہ گھر پر بھی تیار کیا جا سکتا ہے۔ صفائی اور ٹھنڈا پانی ہر وقت دستیاب ہونا چاہیے۔ مرغیاں خوراک سے 2 گنا زیادہ پانی پیتی ہیں۔ نپل یا بیل ڈرنکرز بہتر رہتے ہیں۔ پانی کی جانچ اور گرمیوں میں الیکٹرولائٹس کا استعمال فائدہ مند ہے۔ نیوکاسل، گمبورو، برونکائٹس کی ویکسین اور ڈی ورمنگ ہر 2 سے 3 ماہ کے بعد کرنا ضروری ہے۔ اور اس کے لیے احتیاطی تدابیر میں زائرین پر پابندی ہونی چاہیے۔ فٹ پاتھ کا استعمال کریں۔ سامان کی صفائی اور حفاظتی لباس کی حفاظت کریں۔ اور بیمار مرغیوں کو جلد از جلد فوری علیحدہ کریں اور انہیں محفوظ جگہ پر ٹھکانے لگائیں۔ فضلہ یا گوبر کو کھاد میں بدل کر فروخت کریں۔ مردہ مرغیوں کو یا تو دفن کر دیں یا انہیں جلا دیا جائے۔ لیئر مرغیوں کو 4 سے 6 ہفتے کے دوران لازمی تبدیل کر دینا چاہیے۔ صفائی کرنے سے بیماریوں کا خطرہ کم ہو جاتا ہے اور مرغیوں کا نقصان کم سے کم ہوتا ہے۔ خوراک کی مقدار، اموات کی شرح اور ویکسینیشن کی تاریخ انڈوں یا وزن کی پیداوار، اخراج اور آمدنی آپ کو مسائل جلد پہچاننے میں مدد کرتا ہے۔ چوزوں کی ابتدائی ہفتوں میں خصوصی نگہداشت کرنی چاہیے، جس میں شروع ہی سے ان کو درجہ حرارت 32 سے 35 ڈگری سینٹی گریڈ پر رکھیں اور پھر اس کو آہستہ آہستہ کم کرتے جائیں۔ پہلے 2 دن ان کو مسلسل روشنی اور جیسے ہی ان کی آمدن ہو اس سے 2 دن پہلے جراثیم کش ادویات استعمال کی جائیں تاکہ جراثیموں سے چھٹکارا حاصل کر دیا جائے۔